शाही नतीक रहमान साहिबा जो पाइनियर हैं इस डिपार्टमेंट की, अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा, और जनाब काजी अफाक साहब मौजूद हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने इस डिपार्टमेंट की दरअसल बुनियाद रखी थी। और दुरुस्त फरमाया राजा राशिद रफ़ी साहब ने कि 2002 में जब इस डिपार्टमेंट की बुनियाद रखी गई तो उस वक्त भी मैं लॉ मिनिस्टर था, और आज भी अल्लाह ताला के फजल करम से और आपकी दुआओं से मैं लॉ मिनिस्टर की हैसियत से आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। मैं जब बैठे सोच रहा था कि हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी बदकिस्मती है बहसीत मजमू कि हम एक काम शुरू करते हैं और फिर उसमें कंटिन्यूटी जो है वो नहीं रहती, और इसकी बुनियादी वजह ये है कि जो भी हमारे यहाँ तब्दीली आती है, गवर्नमेंट्स तब्दील होती हैं तो गवर्नमेंट्स के तब्दील होने के साथ साथ प्रायोरिटीज़ तब्दील होना शुरू हो जाती हैं, और मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क में ये जो हम एक खेल खेलते हैं फैक्ट्स एंड फिगर्स का, किसी भी शोबे से, मैं सिर्फ लिटरेसी के हवाले से बात नहीं करता, मैं किसी भी शोबे में हम कहते हैं कि हमने इतने परसेंट अचीवमेंट कर ली, इतनी अचीवमेंट कर ली, वो अचीवमेंट जो है मैं समझता हूँ कि अगर हमारी पॉलिसियों में तसलसल रहे और हम एक पॉलिसी को आगे लेकर चलते रहें तो उसके नतीजे बहुत मुख्तलिफ हो सकते हैं। अब आपके सामने है कि ये 2002 में महकमा बना, 2002 के बाद आज 18 साल के बाद इसकी एक पॉलिसी दी जा रही है, और जिस तरह मिनिस्टर लिटरेसी ने फरमाया कि आज पहली बार ये एक ऐसी पॉलिसी लेकर आ रहे हैं कि जो इनके मुस्तकबिल, इस महकमे के मुस्तकबिल की जो उसका तयन करेगी। तो ये 18 साल जो हमने गुजरे हैं इसका मतलब है वी वर डायरेक्शन लेस। अगर पॉलिसी नहीं थी तो हम अपने तौर पर काम कर रहे थे तो हम डायरेक्शन लेस थे, हमारी कोई डायरेक्शन नहीं थी। अगर डायरेक्शन होती तो मैं समझता हूँ कि आज अगर 18 साल के बाद हम दावा ये कर रहे हैं कि 100% लिटरेसी होगी तो हम बहुत इसमें खातर ख्वाह नतीजे जो हैं वो हासिल कर चुके होते। लेकिन मैं समझता हूँ कि जब प्रायोरिटीज़ की बात आती है तो हर आने वाली हुकूमत जो है वो अपनी प्रायोरिटीज़ लेकर आती है। हाँ, सारे सेक्रेटरी साहब मौजूद हैं, खातिन सेक्रेटरीज भी हमारी मौजूद हैं। मैं ये याद करना चाहूँगा ख़ास तौर पर कि कम अज़ कम जो बुनियादी हमारे अदारे हैं जिनमें मिसाल के तौर पर सेहत है, जिस तरह तालीम है, और अभी राजा साहब ने फरमाया और मोहतरमा शेखी साहब ने भी फरमाया कि हमारा आईन इस बात की ज़मानत देता है कि 16 साल तक के बच्चे को तालीम फराहम करना स्टेट की ज़िम्मेदारी है। इसी तरह यह स्टेट की ज़िम्मेदारी है कि मुफ्त इलाज फराहम किया जाए। अगर सिर्फ इन दो शोबों को ले लिया जाए और एक पॉलिसी तय कर ली जाए कि जो आज गवर्नमेंट है जो उसकी पॉलिसी है इसमें बेहतरी लाने के लिए तो इकदाम किए जा सकते हैं, लेकिन उसको किसी तौर पर ख़त्म नहीं किया जा सकता, तो मैं समझता हूँ कि वो एक कंटिन्यूटी आ सकती है। हमारे यहाँ अब ये क्रिटिसिज्म की बात नहीं है कि आप देखें कि तालीम से महरूम बच्चे, पहली बात यह है कि ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है किसी भी हुकूमत के लिए कि ये नॉन फॉर्मल एजुकेशन जो है इसके लिए बच्चा क्वालिफाई क्यों करे। अगर हमारी बेसिक एजुकेशन के महकमा काम कर रहा हो, स्कूल काम कर रहे हों, वसाइल मौजूद हों, सहूलियात मौजूद हों तो इस महकमे की ज़रूरत नहीं रहती। सो हम ये खुद क्रिएट कर रहे हैं, एक डिपार्टमेंट का फेलियर उससे ये क्रिएट होता है और फिर आगे उस बच्चे को लेकर हम संभालने की कोशिश करते हैं। तो क्या वजह है कि बुनियादी तौर पर हमारा जो एजुकेशन का सिस्टम है उसमें हम बुनियादी तब्दीलियां क्यों नहीं ला सकते, हम अपनी प्रायोरिटी ये क्यों नहीं कर सकते कि हमारा कोई ड्रॉप आउट नहीं होगा। काजी अफाक साहब तशरीफ़ फरमाए, मेरे ख्याल में ये मेरी बात की तायीद फरमाएंगे कि एक वक्त था
کہ اس جو ڈراپ آؤٹ تھا اس کو روکنے کے لیے اسٹائپنڈ بھی بچوں کو دیا جاتا رہا, بچوں کو اسٹائپنڈ دیا جاتا تھا بالخصوص بچیوں کو کہ وہ ڈراپ آؤٹ کسی طرح روکا جائے. لیکن آج ہم اسکولوں میں ڈراپ آؤٹ جو ہے اس کو انکریج کرتے ہیں, ڈراپ آؤٹس ہو رہے ہیں, ڈراپ آؤٹس ہونے کے بعد اس محکمے پہ بوجھ پڑے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ایک بنیادی آئینی حق ہے ہمارے ایک عام شہری کا, ہم اس کو وہ حق نہیں دے رہے. سو چاہیے یہ کہ ہم کوئی ایسی لیجسلیشن لے کے آئیں. اور میڈم میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا, آپ ہی انیشیٹو لے لیں, راجہ راشد حفیظ صاحب انیشیٹو لے لیں کہ کم از کم آپ ایسی قانون سازی اپنے ڈپارٹمنٹ کے لیے کرتے ہیں تاکہ کل آپ کے بعد آنے والا جو ہے وہ ان بیسک سے انحراف نہ کر سکے, اور کم از کم آپ کی پالیسیوں کو آگے لے کر چل سکے, نہ کہ اس کو ختم کرنے کی طرف چلے جائے. جیسا 2002 کی آپ نے بات کی, اس کے بعد پچھلے 10-15 سال جو ہے وہ آپ کا محکمہ اگنور رہا. تو کیوں اگنور رہا؟ اس لیے کہ گورنمنٹ کی پرائیورٹیز نہیں تھی, اور جو بھی گورنمنٹ تھی وہ اپنے آپ کو اس بات کا مجاز سمجھتی تھی کہ نئی پرائیورٹیز دینا ان کا فرض ہے. اور نئی پرائیورٹیز کیا ملی ہمیں؟ میں انتہائی افسوس کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس صوبے میں بچوں کو مناسب تعلیم نہ مل رہی ہو, جس صوبے میں آپ کو مفت دوائی نہ مل رہی ہو, آپ کے اسپتالوں میں بہترین سہولتیں فراہم نہ ہوں, اس صوبے میں بغیر کسی سوچ کے صرف کاسمیٹکس کے طور پر اور ظاہری دکھاوے کے طور پر آپ اگر کنکریٹ اور سریے کے پہاڑ کھڑے کر دیں اور پھر اس کی سبسڈی بھی قوم پر ڈال دیں, تو میں سمجھتا ہوں یہ کسی طور بھی یہ کسی بھی سوسائٹی کے لیے بات مناسب نہیں ہے. میں صرف آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت ہمارے صوبے میں جو پروجیکٹس گورنمنٹ کی سبسڈی پہ چل رہے ہیں, اگر ان کی سبسڈی جو ہے وہ وان نہ دی جائے اور اس کو ایجوکیشن اور ہیلتھ پہ خرچ کر دیا جائے, تو آنے والے 10 سالوں میں آپ کی صحت کا مسئلہ بھی کلی طور پر حل ہو سکتا ہے اور تعلیم کا مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے. صرف اگر ایک تین منصوبے ہیں ان کی سبسڈی روک دی جائے. ہمارا 9 تاریخ کو پروونشل اسمبلی کا اجلاس شروع ہو رہا ہے, اس میں ہم اورنج ٹرین کے حوالے سے فیئر جو ہے اس کے تعین کے لیے ہم جنرل ڈیبیٹ کے لیے جا رہے ہیں. اب یہ بہت میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچنبھے کی بات ہے کہ ایک پروجیکٹ بن گیا, اس کی ویلیویشن بھی ہوئی, اس کے پروز اینڈ کانز بھی دیکھے گئے, اور ساری چیزیں دیکھنے کے بعد ایک پروجیکٹ شروع کیا گیا. تو اب اس کو چلانے کے لیے اگر ہم اس کو ہم برابر رکھنے کے لیے, ایون رکھنے کے لیے, یعنی جو ہمارا خرچ ہو رہا ہے اتنی آمدن کے لیے ہمیں حاصل ہو, تو 287 روپے تقریباً ہمارا اس کا ٹکٹ بنتا ہے, 287 روپے, جو ایک عام آدمی افورڈ نہیں کر سکتا. اب سابقہ گورنمنٹ ایک پروپوزل چھوڑ کے چلی گیا, سلمان شاہ صاحب گواہ ہیں اس بات کے, کہ پروپوزل چھوڑ کے چلی گئی یہاں سبسڈی دی جائے گی, اور سبسڈی دینے کے بعد جو ہے وہ منصوبہ جو ہے آگے چل سکے گا. پہلے اربوں روپے منصوبے پر خرچ کیے گئے, اب اربوں روپے اس کو چلانے کے لیے آن ریگولر بیسس سبسڈی کے طور پر دیے جائیں گے. یقین کیجیے اورنج لائن, اورنج ٹرین, میٹرو, ان کے صرف آپ سبسڈی نکال دیں, خدا کی قسم آپ کے صوبے کے مسائل رہتے ہی 100% آپ کے صوبے کے مسائل حل ہو جاتے ہیں. لیکن وہ ہماری پرائیورٹی نہیں تھی. اس لیے میں عرض کروں گا کہ ہمیں تھوڑا سا ہماری جو بنیادی ضروریات ہیں, صحت ہے, تعلیم ہے, اس کے لیے ہمیں لانگ ٹرم پالیسیز بنانی چاہیے, اور وہ پالیسیز جو ہیں وہ کسی کی سوابدید پر نہیں ہونی چاہیے کہ یہ میری سوابدید پر ہو کہ کل میں آؤں گا تو میں اس کو تبدیل کر سکوں گا, میرے بعد دوسرا کوئی آئے گا وہ اس کو تبدیل کر دے گا. میں سمجھتا ہوں اس طرح کبھی نہ ملک ترقی کرتے ہیں نہ قومیں ترقی کرتی ہیں. ہمیں سٹک کرنا پڑتا ہے چند اصولوں پر. ابھی راجہ صاحب فرما رہے تھے کہ ابھی میں سمجھتا ہوں جو بچی یہاں پہ گفتگو کر کے گئی ہے, اگر میں یہ کہوں کہ آپ میں سے ہر شخص جو یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے وہ ایک دفعہ اس کے دل میں ہاتھ ضرور پڑا ہوگا, اور اس نے وہ ضرور وہاں پہ اثر ضرور کیا ہوگا کہ یہ ٹیلنٹ ہمارے یہاں موجود ہے.
لیکن ہم اس ٹیلنٹ کو ضائع کر رہے ہیں. اب جس طرح راشد حفیظ صاحب فرما رہے تھے کہ کل بچی جب میں نے بھی یہاں سے پوچھا, آٹھویں جماعت کی طالبہ ہے, آٹھویں جماعت کے بعد میٹرک کر لے گی, میٹرک کے بعد انٹرمیڈیٹ کر لے گی, کیا ہمارے ملک میں ایسے وسائل موجود ہیں کہ ہم اس کا فیوچر جو ہے اس کو سیکیور کر سکیں؟ یہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد جو اس نے خواب دیکھا تھا وہ تو پورا ہو جائے گا, لیکن جو اس کے والدین نے خواب دیکھا تھا وہ اس کو پورا کرنے کے لیے بھی ہمیں اس بچی کو کے مستقبل کو اپنے ہاتھوں میں لینا ہوگا, اور ہمیں انشور کرنا پڑے گا کہ یہ بچی باعزت مقام حاصل کر سکے ہماری سوسائٹی میں. اسی طرح ہمارے یہاں بے شمار, میں سمجھتا ہوں کہ پرابلمس ہیں, ان کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. اس وقت میں صرف اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ آج 18 سال کے بعد ایک پالیسی آئی ہے, اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کامیابی کی طرف لے کے جائے, اور جو ان کے مطلوبہ اہداف ہیں وہ یہ اچیو کرنے میں کامیاب ہوں. لیکن اس کے لیے میں پھر ایک دفعہ جو ہمارے ادھر سیکٹری صاحبان ہیں بیٹھے ہوئے, میں ان سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ اب اگر 18 سال یہ پالیسی نہیں بنی تو سوالیہ نشان ضرور آتا ہے کہ ڈیلے کیوں ہوا, لیکن بے شمار ہمارے محکمہ جات ایسے ہیں کہ جہاں پہ قانون بن جاتا ہے 10-10 سال 15-15 سال اس کے رولز نہیں بنتے. ہمیں ضرورت ہے کہ ایک چیز جب ہم کرتے ہیں تو ہول ہارٹیڈلی, کوئی بھی انیشیٹو ہمارا آئے ہمیں اس کو ہول ہارٹیڈلی لینا چاہیے, اور اس حد تک نہیں لینا چاہیے کہ ایک انیشیٹو ہم نے لے لیا, میڈیا میں بھی آ گیا, لوگوں کو بھی اس سے آگاہی دے دی, اور پھر اس کے بعد عملی طور پر ایسے اقدامات نہ کیے جو اس انیشیٹو کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں. سو اس لیے میں تمام حضرات سے یہ جو میں سمجھتا ہوں اپنے اپنی جگہ پر ذمہ دارانہ حیثیت میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے میری یہ گزارش ہوگی کہ گورنمنٹس کو چلانے میں آپ لوگوں کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے. ایز اے منسٹر صرف آپ کو ایک سوچ دی جا سکتی ہے, آگے امپلیمنٹیشن آپ لوگوں نے کرنی ہوتی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جب تک آپ اور ہم ایک پیج پر نہ ہوں, ہم ایک دوسرے کے ساتھ تعاون نہ کریں, تو شاید کوئی بھی گورنمنٹ جو ہے وہ اپنی ویژن کے مطابق نہیں چل سکتی. سو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری موجودہ گورنمنٹ پنجاب میں جناب عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں, اس بات پہ ہمارے ہاں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ ہم سب نے مل کر اس صوبے کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے, اور یہی ہمارے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی ویژن ہے, اور اس ویژن کو ہم نے آگے لے کر چلنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آج دنیا بہت آگے چلی گئی ہے, اور آج ہم لٹریسی کی بات کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر 18 سال جانبداری کے ساتھ اس مسئلے پر کام کیا گیا ہوتا تو شاید آج ہم خواندہ قوموں اور ایک خواندہ برادری میں آج ہم شامل ہوتے. لیکن دیر آئے درست آئے, ایک ینگ منسٹر آئے, انہوں نے انیشیٹو لیا, سیکٹری صاحبہ نے محنت کی, انیشیٹو لیا, اللہ تعالیٰ ان کے اس انیشیٹو میں برکت ڈالے, اور ہمیں سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ جس جس حیثیت میں ہم جہاں جہاں بھی ہیں ہم اپنے ملک اور اپنے صوبے کے لیے اپنا کردار دیانتداری کے ساتھ ادا کریں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی ایک طریقہ ہے کامیابی کا اور اس صوبے کو آگے لے کر چلنے کا. میں ایک دفعہ پھر راجہ راشد حفیظ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, چیف منسٹر صاحب کی طرف سے ان کا, سیکٹری صاحبہ کا, اور ان کے محکمہ کے تمام افسران کا دلی طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے دن رات محنت کر کے یہ پالیسی بنائی. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیوں سے امکنار فرمائے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ سر, بہت خوبصورت انداز میں ایک بہت خوبصورت بات کہی کہ ہمیں یہ بھول جانا چاہیے کہ کس پارٹی سے ہیں کس سے نہیں, جو پالیسیز صحیح ہیں اور وہ صحیح ڈلیور کر رہی ہیں اس کو آگے لے کے چلنا چاہیے اور اس میں ڈیولپمنٹ کرنی چاہیے. تو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں ونس اگین کہ اپنے بہت مصروفیات میں سے, پریشس ٹائم میں سے اس پروکار تقریب کے لیے آپ نے ٹائم نکالا اور یہ لانچ کیا اس پالیسی 2019 کو. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ, سب کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ ونس اگین ریسپیکٹڈ آل دا جینٹلمین اینڈ لیڈیز اینڈ جینٹلمین, اور ایک ڈیلیشیس لنچ از ویٹنگ فار یو اینشیسلی اینڈ جوائن اس. تھینک یو.